شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم. سورہ بروج مکی سورت ہے. اس سورت کے اندر اللہ رب العزت نے گزشتہ امتوں کا ایک واقعہ بیان فرمایا اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے یہ فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائیں ان کے لیے کامیابی ہے اور جن لوگوں نے ایمان والوں کی مخالفت کی ان کے لیے عذاب ہے. آخرت میں سورت کے آخر میں اللہ رب العزت نے پہلی قوموں میں سے کچھ کے واقعات کی طرف اشارہ کیا. شروع میں اللہ رب العزت نے چار چیزوں کی قسم اٹھائی. والسماء ذات البروج, واو قسم کے لیے آتا ہے, والسماء آسمان کی قسم, ذات البروج جو برجوں والا ہے. برج کے مختلف معنی آتے ہیں, یہاں برج سے مراد ستارے ہیں. تو والسماء آسمان کی قسم, ذات البروج جو ستاروں والا ہے, والیوم اور اس دن کی قسم, الموعود جس کا وعدہ دیا گیا. اور وعدہ کس دن کا کیا گیا ہے؟ انسانوں کے ساتھ وعدہ کیا گیا ہے قیامت کا, تو قیامت کی قسم. وشاہد اور اس دن کی قسم جو لوگوں کے پاس حاضر ہوتا ہے. وہ کون سا دن ہے حاضر ہونے والا؟ جمعہ کا دن ہے کہ جو تمام کائنات کے لوگوں پر آتا ہے. وہ مشہود اور اس دن کی قسم جس میں لوگ حاضر کیے جاتے ہیں, اور یہ یوم عرفہ کا دن ہے کہ لوگ میدان عرفات کے اندر حاضر کیے جاتے ہیں. تو بعض روایات سے شاہد جمعہ اور موعود اس سے مراد یوم عرفہ ہے. تو آسان الفاظ میں ستاروں والے آسمان کی قسم, قیامت والے دن کی قسم, جمعہ والے دن کی قسم اور عرفے والے دن کی قسم, کہ یوم عرفہ کی قسم, یوم الجمعہ کی قسم, یوم القیامہ کی قسم اور ستاروں والے آسمان کی قسم. تو چار چیزوں کی اللہ رب العزت نے قسم اٹھائی اور اس کے بعد فرمایا کہ قتل اصحاب الاخدود. قتلے کا لغوی مطلب ہوتا ہے قتل کر دیے گئے, اور یہ بدعا کے لیے استعمال ہوتا ہے.
کہ قتلا، اللہ کی مار ہو ان پر، قتل کر دیے جائیں، یعنی اللہ کی مار ہو. اصحاب الاخدود، خندق کھودنے والوں پر. اس میں ایک واقعے کی طرف اشارہ ہے، یہ واقعہ بعض روایات کے اندر آتا ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پچھلی امتوں میں ایک بادشاہ تھا، اس بادشاہ، وہ یمن کا رہنے والا تھا، پرانے زمانے میں بادشاہ اپنے ساتھ ایک کاہن اور نجومی رکھتے تھے جو ان کو مختلف غیب کی باتیں بتاتا تھا. تو اس بادشاہ کا بھی ایک نجومی تھا، تو وہ جب بوڑھا ہو گیا تو اس نے بادشاہ کو کہا کہ آپ مجھے ایک ہونہار لڑکا دے دیں جس کو میں اپنا فن سکھا دوں. تو بادشاہ نے اسے ایک لڑکا اس کے حوالے کیا تاکہ جب یہ بوڑھا مر جائے تو وہ لڑکا یہ فن سیکھ کے پھر بادشاہ کے کام آ سکے. وہ لڑکا روزانہ اس جادوگر نجومی کے پاس جا کر اس سے جادو اور وہ علم سیکھتا تھا. تو راستے میں ایک عیسائی راہب رہتا تھا. یہ لڑکا ایک دفعہ اس راہب کے پاس گیا، اس نے اس کو دین کی دعوت دی، تو وہ لڑکا مسلمان ہو گیا. اس وقت عیسائیت برحق دین تھا، تو یہ لڑکا عیسائی مذہب اختیار کر گیا، یعنی اس وقت کا جو اسلام یعنی برحق مذہب تھا اس نے وہ اختیار کر لیا. اب یہ جادوگر کے پاس بھی جاتا تھا اور راہب کے پاس، راہب سے دین سیکھتا تھا، جادوگر سے وہ فن سیکھتا تھا. لیکن اس کا دل، اس کے دل میں ایمان آ چکا تھا. ایک دن یہ جا رہا تھا تو راستے میں ایک شیر بیٹھا ہوا تھا، اس نے راستہ بند کیا ہوا تھا، لوگ کھڑے تھے، وہ راستے سے گزر نہیں رہے تھے. اس لڑکے نے ایک پتھر اٹھایا اور اس نے کہا کہ یا اللہ، اگر اس راہب کا دین سچا ہے تو یہ پتھر اس کو لگے اور یہ جانور مر جائے. چنانچہ ایسا ہی ہوا، وہ پتھر اس نے اس کو مارا، وہ جانور مر گیا. اب اس کے بعد لوگوں کو پتہ چلا کہ یار، اس لڑکے کے پاس تو عجیب علم ہے کہ اس نے کوئی علم پڑھ کے ایک پتھر مارا ہے جس سے شیر مر گیا. چنانچہ لوگ اس کے پاس آنے لگے. ایک نابینا آیا، اس نابینا نے اسے کہا کہ میری نگاہ ٹھیک کر. تو اس نے کہا تو میری بات مان، اللہ پر ایمان لیا، میں اللہ سے دعا کروں گا، اللہ تیری نگاہ ٹھیک کر. اس نے کہا ٹھیک ہے. وہ نابینا اس کے ہاتھ پہ مسلمان ہو گیا اور اس نے دعا کی، اللہ پاک نے اس نابینا کی نظر واپس کر. اب رفتہ رفتہ یہ بات شہر والوں میں پھیل گئی. جب بادشاہ تک پہنچی تو بادشاہ نے ان تینوں کو بلایا، اس راہب کو بھی بلایا اور اس نابینے کو بھی بلایا. انہیں دوبارہ کہا کہ تم میرا مذہب اختیار کرو، بت پرستی والا. انہوں نے انکار کیا، تو چنانچہ اس نے ان راہب کو بھی اور اس بوڑھے نابینے کو بھی قتل کرا دیا. اب اس لڑکے کے بارے میں حکم دیا کہ اس کو جاؤ پہاڑ کے اوپر سے گرا دو. وہ لوگ اس کو لے گئے پہاڑ سے گرانے کے لیے. اس لڑکے نے دعا کی، پہاڑ میں زلزلہ آیا، وہ سارے لوگ گر کے ختم ہو گئے اور یہ لڑکا صحیح سلامت واپس آیا. پھر بادشاہ نے کچھ لوگوں کے حوالے کیا کہ جاؤ اس کو سمندر میں جا کر کشتی میں لے جاؤ اور بیچ میں جا کر اس کو ڈبو دو. چنانچہ وہ لے گئے اور اتفاقاً ایسا ہوا، جب لڑکے نے دعا کی تو اللہ رب العزت کی طرف سے ایسا ہوا کہ کشتی ڈوب گئی اور وہ سارے مر گئے اور لڑکا پھر زندہ سلامت واپس آ گیا. اب اس نے بادشاہ کو کہا کہ تم مجھے نہیں مار سکتے، میرے مارنے کی ایک صورت ہے کہ مجھے سامنے سولی پر لٹکاؤ اور ایک تیر مارو اور اس میں یہ کہو کہ بسم رب ھذا الغلام، اس لڑکے کے رب کے نام کے ساتھ ہم مار. چنانچہ انہوں نے اس نے کہا، لوگوں کو جمع کیا سب کو بادشاہ نے، اور پھر سولی پر اس کو لٹکایا گیا. پھر بسم رب ھذا الغلام کہہ کر جب مارا گیا تو وہ تیر اس کو لگا اور لڑکا شہید ہو گیا. اس منظر کو دیکھ کر وہ بادشاہ کی رعایا کہ بہت بڑی تعداد لوگوں کی مسلمان ہوگی، انہوں نے لڑکے کا دین قبول کر. اب اس پر بادشاہ نے ان سب کو کہا بھی تم دین چھوڑ دو، انہوں نے انکار کیا. تو بادشاہ نے خندقیں کھدوائیں بڑی گہری، ان کے اندر آگ لگوائی اور اس آگ کے اندر ان لوگوں کو ڈال دیا گیا. تو اللہ رب العزت نے اس واقعے کی طرف اشارہ کیا، اور اس میں یہ واقعہ بیان کرنے کے بعد اس میں کفار مکہ کو تنبیہ تھی کہ جس طرح اس بادشاہ نے ظلم و ستم کیا ہے لیکن آخر میں اللہ نے اس کو ناکام کیا، تم لوگ بھی آج ظلم و ستم کر رہے ہو لیکن آخر میں ناکام ہو گئے. ایمان والوں کے لیے بشارت ہے کہ جس طرح ان لوگوں پر حالات آئے، انہیں آگ کے اندر ڈالا گیا،
تو آج مکہ والوں پر بھی مشکلات ہیں، مکہ کے ایمان لانے والوں پر مکہ مکرمہ میں، لیکن یہ مشکلات بھی ختم ہو جائیں۔ قتل اصحاب الاخدود، خدا کی مار ہو اصحاب الاخدود خندق والوں پر، النار کہ اس آگ والوں پر، ذات الوقود جو ایندھن سے بھری ہوئی تھی، ایندھن والی اور ایندھن سے بھری ہوئی آگ، کہ انہوں نے خندقوں میں ایندھن ڈالا اور پھر آگ لگا دی۔ اذ ہم، جبکہ وہ لوگ، علیہا قعود، اس آگ کے آس پاس بیٹھے تھے، وہ بیٹھ کے ایمان والوں کا تماشا کر رہے تھے اور ایک ایک کو آگ کے اندر ڈال رہے تھے۔ وہم، اور یہ لوگ، یہ کفار بادشاہ کے کارندے، علی ما یفعلون، جو وہ کام کر رہے تھے، بالمؤمنین، ایمان والوں کے ساتھ، شہود، اس کو دیکھ رہے تھے۔ ایسے بدبخت تھے کہ آگ میں اندر ڈالنے کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، اور اپنے ایمان والے بھائیوں کو، جو ان کے ویسے بھائی تھے لیکن اب ایمان لے آئے، ان کو یہ دیکھ دیکھ کر اور عبرت نہیں پکڑ رہے تھے، اور خود دیکھ کے ان کو آگ کے اندر ڈال رہے تھے۔ ان کا جرم کیا تھا، کیوں ان کو آگ میں ڈال رہے تھے؟ تو قرآن نے کہا، وما نقموا منہم، یہ ان سے انتقام نہیں لے رہے تھے، الا، مگر اس بات کا، کہ ان یؤمنوا، وہ ایمان لائے، باللہ، اس اللہ پر، العزیز، جو غالب ہے، الحمید، وہ تعریفوں والا ہے۔ تو اللہ رب العزت، العزیز، جو غالب ہے اور بڑے اقتدار والا ہے، الحمید، حمد والا ہے، حمد و ثناء والا ہے، جو قابل تعریف ہے، اس اللہ کی ذات پر ایمان لائے تھے، اس ایمان کا ان کو انتقام لیا جا رہا تھا، اور اس ایمان کی ان کو سزا دی جا رہی، اور وہ اللہ پر ایمان لائے، اور کون سی ذات پر ایمان لائے؟ الذی، اللہ وہ ذات ہے، لہو ملک السماوات والارض، کہ زمین و آسمان کی بادشاہت اس کی ہے، لہو اسی کی ہے، ملک السماوات والارض، زمین و آسمان کی بادشاہت، واللہ، اللہ، علی کل شیئن، ہر چیز پر شہید، اللہ اس کو دیکھ رہا ہے۔ تو ان لوگوں نے ایمان والوں کے ساتھ جو کچھ بھی کیا، اللہ اس کو دیکھ رہا تھا، اللہ نے دیکھا۔ آج بھی جو لوگ ایمان والوں کے ساتھ جو کچھ کرتے ہیں، اللہ ان سب کو دیکھ رہا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے آگے بیان کر دیا کہ ان الذین، بے شک وہ لوگ، فتنوا، جو ظلم کرتے ہیں، المؤمنین والمؤمنات، مومن مردوں پر، عورتوں پر، ثم لم یتوبوا، پھر وہ توبہ نہیں کرتے، فلہم عذاب جہنم، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے، ولہم عذاب الحریق، ان کے لیے جلنے کا عذاب ہے۔ کہ جو آدمی بھی کسی مسلمان مرد پر یا عورت پر ظلم کرے گا، اس کے بعد توبہ تائب نہیں ہوگا، ایمان نہیں لائے گا، تو اسے جہنم کا عذاب ملے گا، اور وہ جلنے کا عذاب ملے گا۔ یہاں بھی اللہ رب العزت نے ثم لم یتوبوا، ان کو یہ کہا کہ وہ توبہ نہیں کی، اشارہ کر دیا کہ توبہ کر لو، بڑے سے بڑا گناہگار ہے، مجرم ہے، سچے دل سے توبہ کر لے، اللہ اس کا گناہ معاف کر دیں گے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، آقا علیہ السلام کے دور میں جن لوگوں نے بڑے قتل بھی کیے تھے اور بڑے بڑے جرم کیے تھے، لیکن جب ایمان لے آئے، اللہ نے ان کے تمام گناہ معاف کر دیے۔ تو ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ، جب بندہ کافر مسلمان ہو جاتا ہے، اس کے پہلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو ان الذین، بے شک وہ لوگ، فتن المؤمنین والمؤمنات، جنہوں نے مومن مردوں اور عورتوں کو آزمائش میں ڈالا، ثم لم یتوبوا، پھر انہوں نے توبہ نہ کی، فلہم عذاب جہنم، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے، ولہم عذاب الحریق، اور ان کے لیے جلنے کا عذاب ہے۔ کہ انہوں نے دنیا میں ایمان والوں کو آگ کے اندر ڈالا، اور اللہ رب العزت اس کے بدلے میں انہیں جہنم کی آگ کے اندر ڈالیں گے۔ تو انسان دنیا میں کسی کو قتل کر سکتا ہے، کسی کے ساتھ زیادتی کر سکتا ہے، کسی کا مال لے سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ اس کی دنیا خراب کر سکتا ہے، اور کچھ نہیں کر سکتا، لیکن اپنی آخرت بندہ خراب کرتا۔ اس لیے جو انسان دوسرے پر ظلم کرتا ہے، وہ حقیقت کے اندر اپنے اوپر ظلم کرتا ہے، وہ دوسرے کے ساتھ نہیں کرتا، ظاہری طور پر دوسرے کے ساتھ کرتا ہے، اس کا دنیا کا کچھ نقصان کر لیتا ہے، وقتی اس آدمی کو مشکلات پیش آتی ہیں، اسے وقتی تھوڑی سی خوشی ہو جاتی ہے، لیکن دنیا میں بھی اللہ اس کو ذلیل و خوار کریں گے جس نے ظلم کیا، اور آخرت کے اندر بھی یہ ذلیل و خوار ہوگا، اس ظلم کا بدلہ انسان دنیا میں بھی چکھے گا، انسان آخرت کے اندر بھی چکھے گا۔ اس لیے انسان کو کبھی بھی کسی اللہ کے بندے کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی چاہیے، کسی کمزور پر اور کسی بھی نادار پر، جس کو انسان اپنے سے کم سمجھتا ہے، اور انسان یہ سمجھتا ہے اس کا کوئی نہیں، ایسا نہیں ہوتا، جس کا کوئی نہیں ہے اس کا رب ہے، اس کا اللہ ہے۔ اس لیے کسی انسان کو بھی کمزور سمجھ کے، حقیر سمجھ کے، غریب سمجھ کے، چھوٹا سمجھ کے، ماتحت سمجھ کے، اس پر ظلم نہیں کرنا چاہیے، زیادتی نہیں کرنی چاہیے، اس کا حق نہیں دبانا چاہیے،
اس کا رب ہے اور وہ رب دیکھ رہا ہے اور وہ رب دنیا میں بھی ظلم کرنے والے کو پکڑے گا اور آخرت کے اندر بھی پکڑے گا. اس لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وصیت فرمائی اتق دعوت المظلوم, آپ نے نصیحت فرمائی کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو, مظلوم کی بد دعا سے بچو. کہ فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابُ, اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا, فوراً اس کی آہ اللہ کے عرش تک پہنچتی ہے. اگر وہ کافر بھی ہو تب بھی اللہ اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں, اس کی بد دعا قبول ہوتی ہے. اس لیے انسان کسی پر ظلم نہ کرے, کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرے, ورنہ اس کی آہ انسان کو لگ جائے. اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا, بے شک جن لوگوں نے ایمان لایا, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اچھے کام کیے, لَهُمْ جنات, ان کے لیے جنت ہیں, باغات ہیں, تجری من تحت الانہار, جس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں, ذَلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرِ, یہ بڑی کامیابی, یہ اصل کامیابی ہے, بڑی کامیابی. فوز کہتے ہیں کامیابی کو, الکبیر بڑی کامیابی, یہ بڑی کامیابی ہے کہ انسان جنت میں چلا جائے. قرآن نے کہا فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ, کہ جس کو اللہ نے جہنم سے بچا لیا اور جس کو جنت میں داخل کر دیا گیا, فَقَدْ فَازَ, وہ انسان کامیاب ہے. ہم میں سے ہر بندہ کامیابی چاہتا ہے کہ اللہ ہمیں کامیاب کرے, لیکن اللہ رب العزت نے کامیابی کا ایک معیار بنایا ہے کہ کامیاب دنیا میں وہ نہیں ہے کہ جس کے پاس پیسہ آ جائے, عہدہ آ جائے, دولت آ جائے, طاقت آ جائے, حسن ہو, کوئی بھی دنیا کی نعمت ہو, یہ کامیاب نہیں ہے. اصل کامیاب وہ ہے کہ جو آخرت کا کامیاب ہے, اور آخرت کا کامیاب وہ ہے فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ, جس کو اللہ جہنم سے بچا دے, جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا, یہ انسان کامیاب ہو. آخر کے اندر اللہ رب العزت نے اپنی صفات کو بیان کی. یہاں تک ان پچھلی امتوں کے واقعات تھے, اس کے بعد دو جماعتوں کا تذکرہ تھا, اب اللہ رب العزت کی صفات کا بیان ہے. اس صفات کا بیان کر کے اللہ رب العزت نے کفار کو تنبیہ فرمائی ہے کہ اللہ کی ذات بڑی شدید قہار ذات ہے, اور اپنے بندوں کے ساتھ بہت محبت کرنے والی ذات ہے, اور بہت بڑی ہستی اللہ رب العزت کی, اس کی بات مان جاؤ, نہیں مانتے ہو, اس نے پہلے لوگوں کو بھی تباہ و برباد کیا ہے, تمہیں بھی تباہ و برباد کرے گا. اور ماننے کا تقاضا یہ ہے کہ قرآن اللہ کی سچی کتاب ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے سچے پیغمبر ہیں, آپ کی بات مانی جائے. فرمایا ان بطشا, بے شک پکڑ رب کا تیرے رب کی, لشدید, بڑی سخت ہے. ان بطشا رب کا, بے شک تیرے رب کی پکڑ, بطش کہتے ہیں پکڑ کو, بے شک پکڑ تیرے رب کی, لشدید, انتہائی سخت ہے, بہت سخت ہے. انہ ہوا یبدیو, وہ پہلی دفعہ بھی پیدا کرتا ہے, ویعید, اور دوبارہ بھی پیدا کرے گا. ہم سب کو اس نے پہلی دفعہ پیدا کیا ہے, انسان دنیا میں پہلی دفعہ آیا, ویعید, اور مرنے کے بعد جب چلا جائے گا یہاں سے, دوبارہ اللہ انسان کو پیدا کریں گے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ مشکل ہے کیسے دوبارہ پیدا ہوگا, کہا یہ دیکھ لو کہ اللہ نے پہلے کیسے پیدا کیا. انہ ہوا یبدیو, وہ پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے, ویعید, اور دوبارہ بھی پیدا کرے گا. وَهُوَ الْغَفُورُ, وہ بہت بخشنے والا ہے, الودود, بہت محبت کرنے والا, اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے, اور گناہگار سے گناہگار بندے سے وہ پیار کرتا ہے. جب انسان سے گناہ ہو جائے, خطا ہو جائے, وہ اللہ کے دربار میں آئے اور کہے یا اللہ مجھ سے غلطی ہو, یا اللہ تو معاف کر دے, اللہ معاف کر دیتے. حدیث میں آتا ہے کہ سچے دل سے جب انسان سے گناہ ہو جائے, انسان کہتا ہے کہ یا اللہ معاف کر دے, اللہ فرشتوں سے کہتے ہیں دیکھو میرا بندہ ہے, اسے پتا ہے میرا ایک رب ہے جو گناہ پر پکڑتا ہے اور سزا دیتا ہے, میرا بندہ مجھ سے معافی مانگ رہا ہے, تم گواہ رہ جاؤ میں نے اپنے بندے کو معاف کر دی. تو وہ الغفور, وہ بہت بخشنے والا ہے, الودود, بہت زیادہ محبت کرنے والا ہے, ذو العرش, عرش کا مالک ہے, المجید, بزرگی والا ہے, فعال, وہ کرنے والا ہے, لما یرید, جس کا ارادہ کرتا ہے, تو جس کا ارادہ کرتا ہے فعال, اس کو وہ کر گزرتا ہے. اللہ رب العزت کو کسی سے اجازت لینے کی, کسی سے پوچھنے کی, کچھ سوچنے کی اور غور و فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی جس طرح انسانوں کو ہوتی ہے. فعال لما یرید, وہ جس کا ارادہ کرتا ہے اس کو کر گزرتا ہے. تو یہ اللہ کی صفات ہے کہ اللہ کی پکڑ سخت ہے, اللہ پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے, اللہ دوسری دفعہ بھی زندہ کرے گا, اللہ بخشنے والا ہے, اللہ محبت کرنے والا ہے, اللہ عرش کا مالک ہے, بزرگی والا ہے, فعال لما یرید, جس کا ارادہ کرتا ہے وہ کر گزرتا ہے. اس عظیم ہستی, ایسی عظیم ہستی ہے اللہ رب العزت کی, ایسی عظیم ذات ہے, لہذا تمہیں اس سے ڈرنا چاہیے. اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے اندر
اپنے قہار ہونے کو، اپنے عذاب ہونے کو، اپنے عذاب کو وہ بھی بیان کیا، ساتھ ساتھ اپنے پیار اور محبت کو اور بندوں کے ساتھ شفقت کو اور نرمی کو وہ بھی بیان کیا، گناہوں کے معاف کرنے کو بھی بیان کیا. یہاں پر بھی کہا ان بطش ربک لشدید، رب کی پکڑ بھی سخت ہے، وہ الغفور الودود، وہ بخشنے والا بھی ہے محبت کرنے والا بھی. اور یہ اللہ نے قرآن میں پہلے بھی کئی دفعہ فرمایا، سورہ حجر 14 پارے میں فرمایا، نب عبادی، میرے بندوں کو بتا دو، انی ان الغفور الرحیم، کہ بے شک میں غفور الرحیم بھی ہوں، و ان عذابی، اور میرا عذاب، هو العذاب العلیم، وہ بڑا دردناک عذاب ہے. تو اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کو تنبیہ فرمائی کہ اللہ کی دونوں قسم کی صفات ہیں، اللہ غفور الرحیم بھی ہے اور اللہ کا عذاب عذاب علیم بھی ہے. اس لیے انسان کو صرف اس پر نہیں رہنا چاہیے کہ اللہ غفور الرحیم ہے، نماز نہیں پڑھو اللہ غفور الرحیم ہے، زکوٰۃ نہیں دو اللہ غفور الرحیم ہے، اور روزہ نہیں رکھو اللہ غفور الرحیم ہے، کوئی سیدھا کام نہیں کرو کہ اللہ غفور الرحیم ہے، ایسا نہیں ہے. انسان نے نیک اعمال کرنے ہیں، گناہوں سے بچنا ہے، اور پھر اللہ کی رحمت کی امید رکھنی. آپ نے فرمایا کہ والعاجز، بڑا بے وقوف شخص ہے، منت با نفس و ہواہا، جو خواہشات کے پیچھے لگتا ہے اور اللہ پر آرزوئیں مانتا ہے، تمنائیں کرتا ہے صرف، اور اعمال ٹھیک نہیں کرتا. تو اللہ رب العزت صرف غفور الرحیم نہیں ہے، بلکہ اللہ بطش ربک لشدید، سخت پکڑ والے بھی ہیں، اور اللہ کا عذاب عذاب علیم بھی ہے. اس لیے انسان کے دل میں اللہ کی محبت بھی ہونی چاہیے اور اللہ کے عذاب کا ڈر بھی ہونا چاہیے. وہ الغفور، وہ بخشنے والا ہے، الودود، محبت کرنے والا ہے، ذو العرش، عرش کا مالک ہے، المجید، بزرگی والا ہے، فعال، وہ کر گزرتا ہے، لما یرید، جو کچھ ارادہ کرتا. اب پچھلی قوموں کے دو واقعات بیان کی، حل عطا کا، کہ آپ تک بات پہنچی ہے، العطا کا، کہ آپ تک پہنچی ہے، حدیث الجنود، بات لشکروں کی، حدیث کہتے ہیں بات کو اور خبر کو، الجنود لشکروں کی، کہ آپ کو لشکروں کی خبر پہنچی ہے، فرعون و ثمود، وہ لشکر کس کے تھے، فرعون کے تھے اور ثمود کے، کہ فرعون کی بڑی بادشاہت تھی، اس کے بڑے لشکر تھے، بڑا جتھا تھا، بڑی طاقت تھی، مال و دولت تھا، اور ثمود ان کے بڑے بڑے گھر تھے اور محلات تھے، پہاڑوں کو تراش تراش کے عمارتیں بناتے تھے. تو ان کے قصہ پہنچا ہے آپ تک، کیا ہوا جنہوں نے اللہ کے رسولوں کی نافرمانی کی؟ تو آج کفار مکہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کر رہے ہیں، ان کا بھی یہی انجام ہوگا. بل الذین کفروا، بلکہ کافر لوگ، فی تکذیب، وہ جھٹلانے میں لگے ہوئے ہیں، جھٹلا رہے ہیں. تو جس طرح فرعون نے جھٹلایا تھا، ثمود نے جھٹلایا تھا، جو ان کا انجام ہوا تھا، ان کا بھی یہ ہوگا. واللہ، اللہ رب العزت، من ورائہم، ان کو ہر طرف سے محیط گھیرنے والا ہے. واللہ، اللہ رب العزت نے، من ورائہم، ان کو ہر طرف سے محیط اللہ گھیرنے والا، یہ لوگ بھی مطلب، یعنی اللہ رب العزت ان کو گھیرنے والا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اللہ رب العزت ان پر قادر ہے. ان کے جھٹلانے سے قرآن پر کچھ فرق نہیں آتا، بل ہوا قرآن مجید، یہ تو قرآن ہے عظمت والا. کوئی نہیں مانتا تب بھی قرآن کی عظمت برقرار رہتی ہے، کسی کے ماننے سے قرآن کی عظمت میں اضافہ نہیں ہوتا، کسی کے نہ ماننے سے قرآن کی عظمت میں کمی نہیں آتی. یہ اللہ کا کلام ہے، یہ ویسی عظمت والا ہے. بل ہوا قرآن، بلکہ یہ قرآن ہے مجید عظمت والا، فی لوح محفوظ، لوح محفوظ کے اندر ہے. تو لوح محفوظ کے اندر یہ قرآن لکھا ہوا ہے، یہ عظیم الشان کلام ہے. اس کو جو مانے گا وہ خود کامیاب ہوگا، نہ ماننے والا خود ناکام ہوگا. اس کے ماننے یا نہ ماننے کی وجہ سے قرآن کی شان میں کوئی کمی بیشی نہیں آتی. تو اللہ رب العزت نے یہاں پر اپنی صفات ذکر کی، اور اس کے بعد پچھلی قوموں کے واقعات طرف اشارہ کیا، اور کہا کہ اللہ ان کو دیکھ رہا ہے، ان کو اللہ کا عذاب آئے گا. یہ لوگ قرآن مان لیں، اگر یہ مان لیں گے تو بچ جائیں گے، اور نہیں مانیں گے تو قرآن تو ویسے ہی عزت والا عظمت والا کلام ہے، لوح محفوظ کے اندر درج ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن پاک پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. للناس وبينات من الهدى والفرقان.